शुरू होने जा रहा है खेलों की दुनिया का सबसे बड़ा मुकदमा। एक ऐसा प्रोग्राम कि जिसमें हमारे जो भी मेहमान आते हैं वो जरूर बहुत से ऐसे सवालात के जवाबात देते हैं कि जो आप जानना चाहते हैं, उन सवालात के जवाबात आप सुनना चाहते हैं। और पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के टॉप स्टार्स जो है वो हमारे शो में मेहमान होते हैं। आज भी हम एक ऐसे स्टार को लेकर आए हैं कि जो पाकिस्तान की कप्तानी कर चुका है, पाकिस्तान के लिए लॉरेंस ला चुका है। लेकिन इससे पहले कि हम आज के अपने इस स्टार का आपसे तारुफ कराएं, हमारे जज पाकिस्तान के सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट ब्रॉडकास्टर कमर अहमद से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो तशरीफ लाएं और अपनी नशिस्त संभालें। कमर अहमद साहब। और हमारे आज के मेहमान, उनका तारुफ कुछ इस तरह से कराएं कि उन्होंने अंडर 19 क्रिकेट से शुरू किया और पाकिस्तान की अंडर 19 टीम की कप्तानी की, फिर उसके बाद पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की नुमाइंदगी की। ज्यादा अरसा नहीं लगा, 89 में उन्होंने पाकिस्तान अंडर 19 को रिप्रेजेंट किया और 1990 में वो पाकिस्तान की सब्ज कैप अपने सर पर सजाते हुए नजर आए। पाकिस्तान की जानिब से 69 टेस्ट मैचेस, 216 वनडे इंटरनेशनल मैचेस खेले, 1999 का वर्ल्ड कप, फिर उसके अलावा 1992 का वर्ल्ड कप कौन भूल सकता है, जब न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल में उनका एक छक्का और चौका पाकिस्तान को फतह से हमकिनार कराने में कामयाब हुआ। हमारे आज के मेहमान, लेट्स वेलकम फॉर्मर पाकिस्तान क्रिकेट कैप्टन मोइन खान जी। मोइन खान हमारे सामने वाले बॉक्स में आ चुके हैं। इनसे सवालात जवाबात का सिलसिला जरूर शुरू करेंगे और वो इल्जामात के जो लोग इन पर लगाते हैं, जो लोगों के जहन में, उनके जवाबात मोइन खान से जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम इनसे गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करें, थोड़ी सी इनकी क्रिकेट कैरियर के हवाले से बात कर लेते हैं। मोइन रावलपिंडी में पैदा हुए, कराची में पले बढ़े, क्रिकेट कराची में शुरू की। तवक्को थी 1989 में मोइन खान पाकिस्तान की अंडर 19 क्रिकेट टीम में आया जो बांग्लादेश के दौरे पर गई, और एक ही दौरे के बाद अगले दौरे में भारत में मोइन खान पाकिस्तान अंडर 19 का कप्तान बन गया। तवक्को थी कि इतनी तेजी के साथ आप ये मनाजिल तय कर लेंगे पाकिस्तान अंडर 19 की कप्तानी? देखिए, 1989 में जब मेरा अंडर 19 में नाम आया तो इकबाल भाई, मैं 15 साल 10 महीने की उम्र में फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेल चुका था, जो कि एक किसी भी यंगस्टर के लिए बहुत बड़ा माइलस्टोन होता है। उसी चीज़ से मुझे थोड़ी सी ये सपोर्ट मिली और मुझ में ये कॉन्फिडेंस भी पैदा हुआ कि मेरे अंदर कोई ऐसी खूबी है जिसको लोग सराहते हैं या सिलेक्टर्स मुझे सिलेक्ट करते हैं। सलाउद्दीन सलू साहब ने पहली दफ़ा मुझे जब सिलेक्ट किया और 15 साल की उम्र में और फर्स्ट क्लास खिलाया कराची से, बिल्कुल कराची से, तो बहुत ज़्यादा मुखालफत हुई थी मेरी, लेकिन इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रही। लेकिन ग्रेजुअली मैं बिल्डअप करता चला गया और फिर जब कराची से भी अंडर 19 में खेल चुका था और खेल रहा था कॉन्स्टेंटली, तो फिर जब ये टूर हुआ, मैं सिलेक्ट हो गया एशिया कप के लिए, पाकिस्तान अंडर 19 बांग्लादेश टूर, तो वहाँ पे एक बड़ी अच्छी इनिंग मैंने खेली, एक बड़ी जिम्मेदार इनिंग। पाकिस्तान की टीम बांग्लादेश के साथ मैच खेल रही थी और उस वक्त बांग्लादेश की इतनी अच्छी टीम नहीं थी जो आज के दौर में होती है, तो कोई एक्सपेक्ट नहीं करता कि पाकिस्तान इतना बुरा परफॉर्म करेगा। तो आई वॉज दी ओनली वन कि जिसने 70 रन किए उस मैच में जिम्मेदाराना, और हम मैच जीते। और वही जिम्मेदारी देखते हुए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मुझे नेक्स्ट टूर पे एज अ कैप्टन अंडर 19 इंडिया टूर के लिए सिलेक्ट किया और भेजा। तवक्को थी कि इतनी जल्दी पाकिस्तान की सब्ज कैप भी आप अपने सर पर सजा लेंगे? 1990 में आपने अपना पहला बिल्कुल तवक्को नहीं थी, बिल्कुल तवक्को नहीं थी, बिकॉज के मुझे याद है बहुत अच्छी तरह जब मैं पाकिस्तान अंडर 19 से बड़ा अच्छा परफॉर्म करना शुरू कर दिया था। इनफैक्ट मैं बी टीम में भी आ गया था, तो सलीम यूसुफ भाई होते थे और जो कि टाइगर के नाम से मशहूर थे, और ये नाम भी इमरान भाई ने उस दौर में उनको दिया हुआ था। तो ये जहन में जरूर आता था कि बड़ा मुश्किल है इनको compete करके इनकी जगह हासिल करना, बट एक जज्बा था, एक कॉन्फिडेंस भी था पीछे। और मेरे दोस्त हैं तारिक रहीम, ये बात मैंने उनको 1990 में जब मेरा डेब्यू होने वाला था उससे पहले मैंने कही थी कि मैंने इस दफ़ा 1992 में जो वर्ल्ड कप होगा वो मैं आपको खेल के दिखाऊंगा, ये मेरा आपसे वादा है। और मेरा ख्याल है कि वो मेरी बात 92 में पूरी हुई। मैंने बहुत मेहनत की थी और वो मेहनत नेचुरली जब इंसान करता है तो कॉन्फिडेंस भी आता है, आप महारत भी अपनी हासिल करते हैं उसी से, और वही चीज़ थी जो मैं परफॉर्मेंस करता चला गया और फिर मैंने 92 का वर्ल्ड कप भी पाकिस्तान के लिए रिप्रेजेंट किया। मोइन खान के हवाले से लोगों के जहन में क्या सवालात हैं, इन पर क्या इल्जामात हैं, देखते हैं मोइन खान पर पहला इल्जाम क्या है।
मोइन खान पर इल्जाम है कि ये पाकिस्तानी खिलाड़ियों को मुतनाज़ा इंडियन क्रिकेट लीग में लेकर गए, जिससे क्रिकेटर्स को नुकसान पहुंचा। इंडियन क्रिकेट लीग 2007 में जब शुरू हुई, जिससे इनकलाब क्रिकेट में बरपा हुआ और उसके मुकाबले पर बाद में इंडियन प्रीमियर लीग आई, लेकिन सुभाष चंद्रा जो जी टीवी के मालिक थे, उन्होंने भारतीय क्रिकेट बोर्ड से तनाजा होने के बायस एक अपनी लीग लॉन्च की। तो मोइन खान पाकिस्तान के टॉप स्टार्स को लेकर गया, जिस पर उन पर पाबंदी भी लग गई। क्या वजह थी, क्यों जहन में आया, लोग ये इल्जाम क्यों आयद करते हैं कि मोइन ने पाकिस्तान क्रिकेट को डेंट किया उस वक्त 2007? मेरी कोई ऐसी इंटेंशन नहीं थी, मैं तो घर में बैठा हुआ था, मुझे एक फोन आता है टोनी ग्रेग का मेरे मोबाइल के ऊपर, और वो मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें प्लेयर्स चाहिए, हम आईसीएल लीग करने जा रहे हैं और हमें पाकिस्तान से प्लेयर चाहिए। तो आई थिंक पहली बात तो सबसे ये है कि क्रिकेट खेलना कोई जुर्म नहीं है, और ये जरिया माशी है हमारे क्रिकेटर्स का, और उनसे क्रिकेटर्स को भी फायदा हुआ और क्रिकेट को भी फायदा हुआ। उसके बाद ही ये तमाम लीग्स आई, आपके सामने देख लें, और आज फ्लरिश कर रही हैं। आज वही प्रोडक्ट था सबसे पहले जो कहना चाहिए ये आया मार्केट के अंदर, उसके बाद आईपीएल आई, फिर पीएसएल आई, कैरेबियन प्रीमियर लीग आई, लोगों को जरिया माश का एक बिग बैश आई, बांग्लादेश प्रीमियर लीग आई, श्रीलंकन प्रीमियर लीग। मेरा ख्याल है कि कोई जुर्म नहीं किया, पाकिस्तान में रेवेन्यू भी आया, और पाकिस्तान के क्रिकेटर्स, वही क्रिकेटर्स जिन पे आप कह रहे हैं कि बैन लगी थी, इवेंचुअली उस लीग को खत्म होने के बाद पाकिस्तान से दोबारा वो लड़के खेले। आई थिंक वो एक प्लेटफॉर्म था। वो अलग बात है कि हमारा दुश्मन मुल्क हमेशा से राइवलरी रही इंडिया में, इस वजह से लोगों ने इसको बहुत वो किया कि इंडिया में हम अपने प्लेयर्स को लेके चले गए, लेकिन हम इंडिया के लिए खेलने नहीं गए थे, हम क्रिकेट खेलने के लिए गए थे। उस लीग ने कॉन्सेप्ट दिया दुनिया को, और जो आज आपके सामने फ्लरिश हुई हुई नजर आ रही है। मोइन खान पर अगला इल्जाम क्या है, आइए देखते हैं। मोइन खान पर इल्जाम है इंडियन क्रिकेट लीग के दूसरे सीजन में लाहौर बादशाह नामी टीम बनाई और मजीद खिलाड़ियों को बगावत पर उकसाया। पहले आप हैदराबाद हीरोज के साथ अटैच हुए उसी इंडियन क्रिकेट लीग में, अगले बरस आपने एक अपनी पाकिस्तान की टीम बनाई लाहौर बादशाह के नाम से। इंजमाम उल हक, थकलैन मुश्ताक, तकरीबन तमाम, इवन मोहम्मद यूसुफ भी बोर्ड से नाराज होकर आपकी लीग में, इस इंडियन क्रिकेट लीग में खेलने चले गए। आखिर टीम क्यों बदली? आई थिंक कि पहले साल अगर आप देखें तो इतनी ज्यादा ये लीग फेम नहीं हुई थी, और इसमें जब इंडक्शन लाहौर बादशाह का हुआ है, इसमें ये फैक्टर जब पाकिस्तानी प्लेयर्स का है तो फॉलोइंग बहुत बड़ी, और यही आइडिया था जो मेरा और इंजमाम का था कि हमारी अपनी एक टीम होनी चाहिए अगर इस लीग के अंदर अगर आपने चार्म डालना है। यही वो चीज थी, और उससे मैं कहूंगा कि पाकिस्तान का भी नाम रोशन हुआ, पाकिस्तानी क्रिकेटर्स ने वहां परफॉर्म किया और दिखाया पूरे इंडिया को कि हम कितने अच्छे क्रिकेटर्स हैं, हम जीते भी आईसीएल। तो उस लीग की वजह से आप समझते हैं कि आपका पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की नजर में आपका रोल एक विलेन का रोल हो गया, ताल्लुकात कशीदा हुए बोर्ड से कि नहीं? देखिए, ये सोच की बात है। अगर क्रिकेट खेलने जा रहे हैं और अच्छी क्रिकेट खेल रहे हैं और पाकिस्तान को प्लेयर्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उस लीग से, तो एक समझदार क्रिकेट बोर्ड चलाने वाले के लिए तो बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी थी कि उनको बने बनाए प्लेयर्स मिल रहे थे और सीजन प्लेयर मिल रहे थे। दूसरी चीज ये कि अगर वो ये समझ रहे हैं कि ये मुल्क दुश्मनी हो रही है तो गलत समझ रहे हैं, मेरा ख्याल है, और ये नैरो माइंडेड लोग हैं, और इस तरह के लोग मैं तो कहता होने नहीं चाहिए क्रिकेट के अंदर। अब चलते हैं मोइन खान पर अगले इल्जाम की तरफ कि अगला इल्जाम क्या है मोइन खान पर? मोइन खान पर इल्जाम है ये वादे के मुताबिक खिलाड़ियों को इंडियन क्रिकेट लीग से मुआवजा न दिलवा सके। कुछ खिलाड़ी जो आईसीएल में गए, आप चूंकि फॉर्मर पाकिस्तान कैप्टन थे, 2004 में आपने क्रिकेट छोड़ दिया, आप उसके बाद नहीं खेले, वो ये कहते हैं बास प्लेयर्स को पैसे नहीं मिले, लोग ये कहते हैं। आज मोइन खान यहां बैठा है अदालत के सामने, कैसे उसकी वजाहत करेगा? लोग जो कहते हैं ठीक कहते हैं, और मैं भी यही कहता हूं, उन प्लेयरों को पैसे नहीं मिले। मेरी जिम्मेदारी थी कि पैसे रिकवर करने की, और एज एन एजेंट जो मेरी कंपनी काम कर रही थी, जितना भी पैसा आया वो पैसा दिया गया प्लेयर्स को, और जैसे ही आया विद इन 1 मंथ वो पैसा दिया गया। अब जो पैसा नहीं आया वो कैसे मैं रिटर्न कर सकता था? आई थिंक वहीं से पेमेंट ही नहीं, थिंक तो नहीं, पॉजिटिवली वहां से पेमेंट नहीं हुई। ये भी स्टोरीज थी क्रिकेट वर्ल्ड के अंदर के, जो पाकिस्तान के अलावा जितने भी प्लेयर्स हैं उनको पेमेंट हो गई है, तो मैं यहाँ वजाहत कर दूं, उनको भी आज तक पेमेंट नहीं हुई है। अभी तक जो कंपनी थी जिसके तहत हम गए थे, जो इंडियन कंपनी थी, उसने डिफॉल्ट शो किया अपने आप को, और उसके बाद कोई पेमेंट, किसी किस्म की पेमेंट नहीं हुई।
بہت دفعہ میں نے رابطہ کرے, میرے پاس ابھی تک ایویڈنسز موجود ہیں, تھرو ای میل سبھاش چندرا صاحب کو, تھرو ٹیلی فون کال سبھاش چندرا صاحب کو. یہی وہ لوگ تھے جو ڈیل کرتے تھے, تو کسی نے بھی کوئی ہمیں پازیٹیو جواب نہیں دیا. ان فیکٹ انٹرنیشنل کرکٹ جو ہماری ایسوسیشن ہے, جسے میرا خیال ہے فیکا کہا جاتا ہے, انہوں نے بھی اس کیس کو پلیٹ کیا تھا, اور انہوں نے بھی کچھ نوٹسز سرو کروائے تھے سبھاش چندرا صاحب کی کمپنی کو, لیکن کوئی اس سے فائدہ نہیں ہوا تھا, اور وہ کیونکہ ڈیفالٹ میں چلی گئی تھی, انفارچونیٹلی وہ پیمنٹ نہیں ہو سکی. اور یہ پیمنٹ بہت ہیوج پیمنٹ تھی. آج کی تاریخ میں آئی تھنک کہ $2.2 ملین جو ہیں وہ ابھی بھی وہ کرتے ہیں اگر وہ ڈیفالٹ نہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ چونکہ انڈین کرکٹ بورڈ متحرک ہو گیا تھا آئی سی ایل کے آنے کے بعد, اس نے آئی پی ایل لانچ کر دی, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے بھی وہ کمپنی جو تھی وہ ڈیفالٹر ہوئی, اور وہ بھی ایک ریزن ہو سکتی تھی؟ دیکھیں, جب انڈین کرکٹ بورڈ متحرک ہوا تو انہوں نے تمام اسپانسرز کو جو بھی آئی سی ایل کے ساتھ منسلک تھے ان کو سب سے پہلے بلیک لسٹ کیا تھا, اور یہ دس از آن ریکارڈ. یہ اگر آپ کسی بھی بی سی سی آئی کے اس وقت کے کسی ایسے انسان سے پوچھیں گے جو وہ انوالو تھا, وہ آپ کو بتائے گا. اور ساتھ ساتھ تھریٹس بھی دیا تھا یہ آئی سی ایل کو کہ اب یہ لیگ نہیں ہو سکتی, اور جتنے بھی انڈین کرکٹ پلیئرز تھے ان کو بھی باقاعدہ یہ کہا گیا تھا کہ یہ انڈین کرکٹ کے اندر نہیں کھیل سکیں گے. تو آئی تھنک یہی مین وجہ رہی جس کی وجہ سے سبھی بیک فٹ پہ چلے گئے, اور پھر وہ انڈین لیگ جو تھی وہ سبھاش چندرا صاحب نے, آئی ڈونٹ نو کہ کیا ڈیل ہوئی ود بی سی سی آئی, وہ ڈیل ضرور ہوئی ہے, یہ تو مجھے پتا ہے, ڈیل کوئی نہ کوئی ضرور ہوئی ہے. کمپنی کو ان کے ٹیلی ویژن چینل کو کوئی کانٹریکٹ وغیرہ تو نہیں مل گیا تھا ڈیل؟ نیور نو, ہو سکتا ہے, ایسا بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ بڑی ڈیلز ہوتی ہیں تو پھر اس طرح کی امکانات ہوتے ہیں. اب کچھ اور الزامات ہیں جو لوگوں کے ذہن میں معین خان کے حوالے سے چلتے اگلے الزام کی طرف. معین خان پر الزام ہے یہ چیئرمین پی سی بی نجم سیٹھی کے چہیتے پی سی بی آفیشل رہے. نجم سیٹھی صاحب کے آنے کے بعد معین خان جو ہے مختلف حیثیتوں میں سامنے آئے, کبھی چیف سلیکٹر کی حیثیت سے, کبھی کوچ کی حیثیت سے, کبھی مینیجر کی حیثیت سے. تو کیا یہ بات درست ہے کہ نجم سیٹھی صاحب کے فیوریٹ تھے معین خان؟ جہاں تک سوال ہے فیوریٹزم کا, آتے ہیں کہ ان کے پاس اس وقت جن حالات میں وہ آئے تھے, کرکٹ بورڈ کو انہوں نے سنبھالا تھا, ان کو بھی کچھ ایسے لوگ چاہیے تھے جن کا پریویسلی کوئی ایسی انوالومنٹ نہیں رہی ہو کرکٹ بورڈ کے ساتھ, یا کسی ایسی کنٹروورسی میں نہ رہے ہوں. تو اس وجہ سے میں بھی شاید ون آف دا ریزن کہ انہوں نے مجھے اپنے ساتھ رکھا, مجھے بلایا, اور مجھے یہ تمام جتنی بھی پوسٹ تھی وہ آفر کی, وہ دیں. میں نے ایک دفعہ اپوز ضرور کیا تھا کہ میں نے کہا اتنے سارے پورٹ فولیو آپ مجھے نہ دیں, کیونکہ اور کرکٹرز موجود ہیں, ان کو دیں, یہ ذمہ داریاں وہ نبھائیں گے. لیکن میں بھی شاید اس وقت اتنا زیادہ ان کو پتہ نہیں تھا, علم نہیں تھا اس چیز کے بارے میں, جو کہ بعد میں آپ دیکھیں کہ ہر پوسٹ پہ ڈفرینٹ بندہ موجود ہے, اور اس وقت یہ نہیں سمجھ سکے. میں بھی ان کا وہ انیشل ٹائم تھا یہ کہہ سکتے ہیں, لیکن اس میں میرا کوئی ایسا قصور نہیں تھا کہ میں نے ان سے ریکویسٹ کی ہو. معین خان پر اگلا الزام کیا ہے, آئیے دیکھتے ہیں. معین خان پر الزام ہے یہ کرکٹ بورڈ میں دی گئی ذمہ داریوں سے انصاف نہیں کر سکے. لیکن کرکٹرز تو جیلس ہوتے ہیں. کرکٹرز نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ معین خان جیک آف آل بن گیا, ماسٹر آف نن تھا. آپ اس کے حوالے سے کیا کہیں, کیونکہ ڈیلیور نہیں کر پائے. اگر آپ حقیقت کی نگاہ سے دیکھا جائے, آپ پاکستان کے چند بہترین کرکٹرز میں, چند ذہین ترین کرکٹرز میں, لیکن جو آپ کو ذمہ داریاں دی گئیں, آپ سمجھتے ہیں آپ ان سے انصاف کر پائے, ڈیلیور کر پائے؟ دیکھیں, ڈیلیوری ہمارے یہاں ایک ہی سینس میں لی جاتی ہے کہ پاکستان ٹیم جیتتی رہے. یہ کبھی نہیں ہو سکتا. ادھر آپ عمران خان صاحب جو ایک بہت بڑا نام ہے, جاوید میاں صاحب کو ٹرائی کر چکے ہیں بہت دفعہ, اور کوئی بڑا کرکٹ رہے گا تو اس کو بھی ٹرائی کر کے دیکھیں. تو میرا جواب یہی ہوگا, انکنسسٹنسی رہے گی, بیکاز اٹس اے اسپورٹس آف انسرٹنٹیز. سو کرکٹ ایسا ہی گیم ہے, اس میں ہار جیت ہوتی ہے, کوئی بھی اسپورٹ ہو ہار جیت ہوتی ہے. یہ کہنا کہ آپ کچھ ڈیلیور نہیں کر سکے, تو میں اس چیز کو نہیں مانتا, بیکاز آئی واز سیٹسفائیڈ. جتنا بھی کام ہوا, چاہے وہ تھوڑا بہت کہہ لیں کہ آپ سینٹرل کانٹریکٹ کے حوالے سے, اس میں بھی کچھ چیزیں چینج کی تھی جو امپلیمنٹ ہوئی ایز اے چیف سلیکٹر. بالکل. اور ایز اے کوچ میرا ٹینیور بہت چھوٹا تھا, مجھے صرف 3 مہینے دیے گئے, اور ویری انفارچونیٹ 3 مہینے میں دنیا کا بڑے سے بڑا بھی کوچ لے آئیں تو آپ کچھ ڈیلیور نہیں کر سکتا.
تو میرا نہیں خیال ہے کہ میری طرف سے کوئی ایسی نیگلیجنس تھی کہ جس کی وجہ سے یہ لوگوں کے ذہنوں میں خیال آیا. آئی تھنک ہر کرکٹر کا حق ہے کرکٹ بورڈ میں جاب کرنے کا, لیکن ان کو اس کا اہل ہونا بہت ضروری ہے. صرف کرکٹر بڑا ہونا یا سمجھدار ہونا نہیں, بٹ آپ کی کچھ کوالیفیکیشن اس فیلڈ میں ہونی چاہیے. میرا خیال ہے کہ مجھے جو کرکٹ بورڈ میں لے کے لایا گیا, میرے کچھ کریڈینشلز تھے. میں پچھلے 6 سال سے ایک ٹورنامنٹ چلاتا ہوں اور جو کہ بہت ہی اچھے طریقے سے ہوتا ہے, اور میں نے ایک پورا کہنا چاہیے کہ ایسا کرکٹر اس وقت پاکستان میں کوئی نہیں ہے جو اتنی آرگنائز کرکٹ اکیڈمی ود ادر فیسلٹیز چلا رہا ہو. آئی تھنک یہ میرے کریڈینشلز ہیں جو لوگوں کو نظر آتے ہیں, جو سمجھدار لوگ ہیں, جو ویژنریز ہیں, ان کو پتہ لگتا ہے کہ معین خان کیا کر رہا ہے اور معین خان کیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر وہ لوگ مجھے سراہ رہے ہیں اور مجھے لا رہے ہیں تو آئی تھنک میرا خیال ہے کہ وہ سمجھدار لوگ ہیں. جب آدمی ترقی کرتا ہے تو اس کی مخالفت بھی ہوتی ہے. جسٹس قیوم کی جب رپورٹ منظر عام پر آئی, بہت سارے کرکٹرز کے نام آئے جو آپ سے محبت, کچھ زیادہ ہی محبت کرتے تھے کرکٹرز. وہ کہتے تھے معین خان جو ہے وہ ان سب کا دوست تھا, اس کا نام نہیں آیا. کیا کہیں گے ان لوگوں کو اگر جو آپ پہ الزام لگاتے ہیں کہ معین خان ان کے ساتھ تھا کسی چیز میں, وہ یہ نہیں کہتے کہ ملوث تھا, لیکن کہتے ہیں ان کا دوست تھا, اس کا نام کیوں نہیں آیا؟ اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ گرینیڈا کا کیس آپ کو یاد ہے؟ جی, 1993 میں جج صاحب اس دورے پر تھے. میں ان کرکٹرز کے ساتھ تھا, لیکن میں تھوڑی دیر پہلے چلا گیا تھا اور اس کے بعد میرا نام کہیں بھی نہیں آیا تھا. تو بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ جس انسان کی انٹینشن اچھی ہوتی ہے تو اللہ میاں اس کا ساتھ دیتا ہے, اور یہی وجہ تھی کہ میں اس پورے ایپیسوڈ میں باہر رہا. اور جہاں تک اس چیز کا سوال ہے کہ جو میچ فکسنگ ہوئی, تمام میرے ان دوستوں کو, ان کولیگز کو سزائیں ہوئیں یا ان کو جرمانے ہوئے, تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے. میں آج بھی ان سے کہتا ہوں کہ اگر آپ کلیئر تھے تو آپ کو فائٹ کرنا چاہیے تھا. کیس آپ نے نہیں کیا تو ویری انفارچونیٹ, یہ الزام ساری زندگی آپ پہ لگا رہے گا. میرا نام نہ آنا, آئی تھنک یہ کلیئرٹی ہے کہ میں اس چیز میں انوالو نہیں رہا. یہی وجہ ہے کہ کہیں بھی کسی دور میں نام نہیں آیا اور میں اس چیز سے دور ہی رہا ہوں. ٹھیک ہے معین, کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ بھی مدد کرتا ہے اگر انسان کی نیت صاف ہو. ایک اور الزام ہے آپ پر, اس الزام کی طرف چلیں گے کہ معین خان پر اگلا الزام کیا ہے؟ معین خان پر الزام ہے یہ نائب کپتان ہوتے ہوئے چیئرمین پی سی بی جنرل توقیر ضیاء سے تعلقات اچھے نہ رکھ سکے. کیا یہ بات صحیح ہے کہ جب جنرل ریٹائرڈ توقیر ضیاء پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین بنے تو لوگ کہتے ہیں کہ معین خان اور ان کے تعلقات اتنے اچھے نہیں تھے, نجی محفلوں میں بھی توقیر ضیاء آپ کو کچھ زیادہ اچھے طریقے سے آپ کا ذکر نہیں کیا کرتے تھے؟ کیا وجہ کیا تھی؟ دوریاں کیوں ہو گئیں جب 2000 میں توقیر ضیاء 1999 میں چیئرمین بنے, معین خان پاکستانی ٹیم میں تھا, وجہ کیا تھی؟ مین وجہ آئی ڈونٹ نو کہ کیا رہی ہے, بٹ میرا بڑا تلخ تجربہ رہا ہے کپتانی میں, انٹریکشن ود ہم, بیکاز کہ جس وقت مجھے بلایا گیا کپتانی دینے کے لیے, بڑی مزیدار سٹوری ہے, یہ ابھی تک بریک نہیں ہوئی ہے, یہ میں ضرور بتاؤں گا. بتانا پڑے گا. بالکل میں بتاؤں گا, آپ کا جو نام ہے اس میں تو ضرور بتانا پڑے گا کہ بریگیڈیئر خواجہ محمد ناصر ہمارے مینیجر تھے, اور پاکستان کرکٹ بورڈ اس دور میں وسیم اکرم کو کپتانی نہیں کرانا چاہ رہا تھا. تو بریگیڈیئر صاحب میرے پاس آئے کہ تمہیں جنرل صاحب نے بلایا اور انہوں نے تمہیں کپتانی دینی ہے پاکستان ٹیم کی. تو ایک لمحے کے لیے میں نے سوچا کہ وائس کپتان تو میں ہوں, بنتی تو میری کپتانی, لیکن ساتھ ساتھ وسیم اکرم ابھی ایسا نہیں ہے کہ اس کو کپتانی سے ہٹایا جائے, ایسا پلیئر بھی نہیں ہے. تو جب میں گیا ان سے ملنے تو مجھے کوئی 45 یا 50 منٹ ویٹنگ روم میں بٹھا دیا گیا. تو میں وہاں بیٹھ کے یہی سوچتا گیا مجھے بلایا گیا ہے, اور 40-50 منٹ اس وقت وہ سرونگ جنرل تھے. جی ہاں, بیٹھے میں سوچتا رہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ. تو جب میرا ٹائم آیا ملنے کا, میں اندر گیا تو جنرل صاحب مصروف تھے. تو جنرل صاحب نے مجھ سے پوچھا ہاں کیسے آنا ہوا. تو اب آپ سمجھ جائیں جب کوئی انسان یہ سوال کہے بلا کے کسی کو, تو آئی ڈونٹ نو وہ ڈومینیٹ کرنا چاہ رہے تھے کیا, یہ خیال میرے ذہن میں تو وہیں سے شروع ہو گیا تھا. بہرحال میں نے جتنی بھی کپتانی کی, آپ کے سامنے میری کپتانی کا ریکارڈ ہے, اس ریکارڈ کو دیکھ لیں, پھر آپ یہ جج کریں کہ کیا میں غلط تھا یا میں صحیح تھا. اس ریکارڈ سے آپ کو پتہ لگ جائے گا. اس کے علاوہ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ایسی کوئی چیز ہے. میرا خیال ہے کہ جب آپ کسی کو کپتان بنائیں تو اس کی بات زیادہ سننی چاہیے رادر دین کہ اپنے ایڈوائزرز کی آپ بات سنیں, کیونکہ ایڈوائزر جو ہوتے ہیں جتنے بھی ہوتے ہیں وہ جاب سیکرز ہوتے ہیں, وہ اس جگہ رہنا چاہتے ہیں, اور کرکٹر کو یہ پتا ہوتا ہے کہ اس نے ایک دن اس جگہ سے چلے جانا ہے, تو وہ وہی کرتا ہے جو اس کو صحیح لگتا ہے ٹیم کو جتانے کے لیے, کیونکہ ایٹ دی اینڈ وہ کریڈٹ اور ڈسکریڈٹ وہ کپتان کا ہی ہوتا ہے.
जावेद मियांदाद के साथ भी एक जमाने में मोइन खान के ताल्लुकात कशीदा थे, लेकिन बाद में अब ताल्लुकात बहुत बेहतर हो गए हैं। आप उन्हें अपनी एकेडमी भी बुलाते हैं, ऑनरेरी मेंबरशिप भी उन्हें देते हैं। जावेद मियांदाद तो एक बड़ा नाम था। मोइन खान और जावेद मियांदाद की जो चपकलिश कहीं इसलिए तो नहीं शुरू हुई कि जावेद मियांदाद राशिद लतीफ को सपोर्ट करते थे। 92 के इंग्लैंड के टूर पर जब आप टीम के साथ थे, उन्होंने राशिद को आखिरी टेस्ट में डेब्यू करा दिया। वजह क्या थी मोइन खान और जावेद मियांदाद में थोड़े से फासले जो हुए? देखिए, ये जो चीज आप बोल रहे हैं ना, जिस चीज राशिद की वजह से, मुझे हमेशा इस चीज से बहुत मोटिवेशन मिलती थी, बिकॉज कि मैं हमेशा बड़ा टफ कंपटीटर रहा हूँ। मैं हार्ड वर्क पे बिलीव करने वाला आदमी था, तो मेरे साथ जब ये होता था, मैं तो हार्ड वर्क और ज्यादा शुरू कर देता था। और यही वजह है कि दुनिया के कमेंटेटर्स ने मुझे मैन ऑफ क्राइसिस कहा। मैं जब भी मुल्क पे बुरहान आया क्रिकेट में, क्रिकेट टीम के ऊपर, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बहुत परफॉर्म किया। जावेद भाई से जहां तक ताल्लुकात का सवाल है, कभी भी ताल्लुकात खराब नहीं हुए। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हमेशा रहा है, क्योंकि जावेद भाई मैं भी जिस तरह सोचते थे, मैं उस तरह नहीं सोचता था। जो मेरी सोच थी, मैं कोशिश करता था उनको कायल करने की, मैं भी नहीं कर पाता था। वो मुझे करना चाहते थे, मैं भी वो नहीं कर पाते थे। यही वजह होती है, इंसान के थोड़े से डिस्टेंस बढ़ जाते हैं। बट एज अ क्रिकेटर मेरे दिल में आज भी बहुत कदर, बहुत इज्जत है उनकी, बिकॉज कि उन्होंने जितना पाकिस्तान के क्रिकेट के लिए सर्व किया, आई थिंक ही इज वन ऑफ द इंस्पिरेशनल फिगर फॉर माई करियर। तो हैं दोनों ही ठीक, बट फ्रीक्वेंसी नहीं मिलती फ्रीक्वेंसी। मोइन खान तो सवालात के जवाबात दे रहे हैं। अगला इल्जाम क्या है? मोइन खान पर इल्जाम है अपने भाई और बेटे को लेकर इन्होंने क्रिकेट में अक़रबा परवरी को फरोग दिया। ये पाकिस्तान क्रिकेट की रिवायत रीत रही है कि अगर कोई पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता है और उसका भाई या उसका बेटा आ जाता है तो बहुत क्रिटिसिज्म होता है। नदीम खान, आपके बड़े भाई, 2 टेस्ट मैचेस वो पाकिस्तान की तरफ से खेले। फिर आपका बेटा अंडर 19 में सिलेक्ट होते होते रह गया। आजम खान पहले नाम आया अंडर 19 में। लोग कहते हैं कि यहां पर जो इल्जाम लगाते हैं कि मोइन खान की जानिब से फेवरेटिज्म का मुजाहरा किया गया, पसंद नापसंद का मुजाहरा किया गया, आप इसका जवाब कैसे देंगे? आई सबसे पहले तो नदीम की बात करूंगा। नदीम सीजन क्रिकेटर था हमेशा से। कराची के लिए क्रिकेट खेली, पीआई के लिए, नेशनल बैंक के लिए, और नेशनल बैंक में तो बहुत ज़्यादा उन्होंने क्रिकेट खेली अपनी इनिशियली, जहां पे अगर कोई पाकिस्तान का सबसे अच्छा लेफ्ट आर्म स्पिनर गुजरा है वो इकबाल कासिम साहब थे। उनकी सुपरविजन में खेले और वो भी बड़ी तारीफ करते थे उनकी। तो मेरा प्रमोट करना तो जायज़ है। मेरा ख्याल है अगर मैं भाई को प्रमोट कर रहा हूँ ऑन हिज परफॉर्मेंस, मेरी अंडर कैप्टनसी खेले हैं वो, कराची के लिए बहुत परफॉर्म किया है। पीआईए में मेरी अंडर कैप्टनसी खेले हैं, बहुत परफॉर्म किया। आई थिंक परफॉर्मेंस पे, मेरिट पे सिलेक्ट हुए, सिस्टम में थे इसलिए सिलेक्ट हुए, और कोई ऐसी वजह नहीं है कि ये कहा जाए कि वो अननेसेसरी। ये बात ज़रूर कहूँगा मैं, देखें कि जो इंसान जितनी मेहनत करता है उसको उतनी ही क्रिकेट मिलती है। मे बी मेरा तजिया ये है कि नदीम ने वो मेहनत नहीं की शायद जो मैंने की थी, इस वजह से उनकी क्रिकेट कम रही। मे बी वो अगर बहुत ज़्यादा मेहनती होते या उस वक्त, उस दौर में, उस एज में थोड़ा चैलेंज लेने वाले होते तो यकीनन लंबी क्रिकेट खेलते, नहीं खेल सके। लेकिन आज भी अगर नदीम को देखा जाए तो नदीम की एक अपनी एक पर्सनालिटी है। जब वो तजिया करते हैं तो लोग बड़ा मरूब हो जाते हैं उनसे। वो आज भी यूबीएल स्पोर्ट्स के इस वक्त हेड ऑफ स्पोर्ट्स हैं, पाकिस्तान अंडर 19 के मैनेजर हैं। मोइन खान एकेडमी के अंदर वो एज ए जनरल मैनेजर ऑपरेशंस 4 साल सर्व करके गए। और जो मेरी स्टैंडिंग है आज इस माशरे में एज कहना चाहिए कि क्रिकेट एकेडमी हेड, तो ये बहुत ज़्यादा उनकी सपोर्ट मेरे साथ रही है। तो ये इल्ज़ामात मेरा ख्याल है एक ऐसे प्रोफेशनल के लिए गलत हैं। जहाँ तक बेटे का ताल्लुक है, मैं उसको पहले बेटे पे आऊंगा, लेकिन नदीम जो थे, नदीम खान पाकिस्तान की जानिब से 2 टेस्ट मैचेस खेले। जब आप कप्तान बने तो आप उन्हें क्यों नहीं टीम में लेकर आए? क्या वजह थी? आप, मोइन खान तो फाइटर है, लोग कहते हैं मोइन खान फाइटर है, घबराता नहीं है। आप क्या घबरा गए थे? क्यों नहीं आप उनको उस वक्त लेकर? कि उस वक्त सकलैन रेगुलरली खेल रहा था, स्पिनर्स की गुंजाइश नहीं थी टीम में, यही वजह थी। और अदरवाइज कोई ऐसी बात नहीं थी। मेरा ख्याल है कि नदीम ने जितनी क्रिकेट खेली उसमें एक्स्ट्राऑर्डिनरी परफॉर्मेंस नहीं दी थी उन्होंने। तो इस वजह से जाहिर सी बात है अगर मैं अननेसेसरी ये बात करता, क्योंकि प्रीवियसली आपको पता है कुछ क्रिकेटर्स ऐसे रहे हैं कि जिन्होंने अननेसेसरी अपने भाइयों के लिए या अपने रिश्तेदारों के लिए एफर्ट करने की कोशिश की है, तो वो बदनाम हुए इस चीज से। उस चीज को मद्देनजर रखते हुए मैंने आगे बढ़ा, मैंने सीखा और अप्लाई किया उस चीज को कि जहां परफॉर्मेंस नहीं थी
تو وہاں نہیں بولنا چاہیے. جب پرفارمنس ہو تو بالکل بڑھ چڑھ کے بولنا چاہیے اور سپورٹ کرنا چاہیے, وہ اپنا بھائی ہو, بیٹا ہو یا پھر آپ کا دوست کیوں نہ ہو. اب آپ کے بیٹے کی طرف آتے ہیں. آپ کا بڑا بیٹا اویس خان تو کرکٹ نہیں کھیلا, وہ تو پڑھائی کی طرف چلا گیا, لیکن اعظم خان کرکٹ کی طرف آیا, سلیکٹ ہو گیا تھا انڈر 19 میں, بورڈ کے کچھ اپنے رولز سے جس کی وجہ سے نہیں جا سکا, بہت رویا. لیکن لوگ یہ الزام لگاتے ہیں کہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیم کے آپ ہیڈ کوچ ہیں, آپ نے اعظم خان کی کوئٹہ گلیڈیٹرز میں انڈکشن میں رول پلے کیا. یہ الزام کہاں تک درست ہے, آپ کیسے جواب دیں گے اس کا؟ آئی تھنک یہ رول بالکل میں مانتا ہوں, اس بات کو میں نے پلے کیا ہے, اور ایسے نہیں کہ میں مینوپولیشن کی ہو اس کے لیے. دیکھیں وہ عمر ایسوسیٹس کے لیے کھیلتا ہے, ندیم بھائی نے اس کو دیکھا ہوا ہے, اعظم خان نے ہمارے مینیجر نے اس کو دیکھا ہوا ہے, سرفراز نے اس کو دیکھا ہوا ہے, اور آفریدی جیسے کرکٹر نے اس کو دیکھا ہوا ہے اور کامنٹ کیا ہوا ہے کہ بہت ہی ٹیلنٹڈ بچہ ہے. معین بھائی ایسے میں نے چھکے مارتے ہوئے کسی کو نہیں دیکھا. آئی تھنک اعظم ویری ٹیلنٹڈ بوائے, ویری ناٹ کہ میرا بیٹا ہے صرف اس وجہ سے, بٹ اس کو جس نے بھی دیکھا ہے, انفیکٹ میڈیا کے بہت سے لوگوں نے دیکھا ہے اس کو کھیلتے ہوئے, ان لوگوں کے سامنے اس نے سینچریز اسکور کی ہیں. 20 سال کا ہے ابھی تک, اپنی جتنی بھی اس نے کرکٹنگ کیریئر کھیلا ہے, چاہے وہ اسکول انٹر اسکول ہو, کلب کرکٹ ہو یا ریجنل لیول ہو, ماشاءاللہ 50 سے زیادہ سینچریاں کر چکا ہے, 2 ڈبل سینچریاں ہیں. T20 میں کلب لیول کا بھی اس کا جو ہائیسٹ اسکور ہے وہ 265 ہے. آئی تھنک یہ ایکسٹرا آرڈنری ٹیلنٹڈ بچوں میں ہی ہوتی ہے یہ چیز, اور صرف واحد یہ وجہ ہے اس کو سپورٹ کرنے کی یا اس کو گروم کرنے کے لیے آگے لانے کی کہ اس بچے میں ٹیلنٹ ہے. ہمارے جونیئر سلیکٹر باسط علی صاحب کے کامنٹ ہیں اس کے بارے میں کہ ایکسٹرا آرڈنری ٹیلنٹ ہے, اس کو صرف وزن کم کرنے کی ضرورت ہے, جو کہ وہ کر رہا ہے اور لگا ہوا, اور بہت اپنی اپروچ میں چینج لے کے آیا اور پروفیشنلی آگے بڑھنا چاہتا ہے. یہی وجہ تھی ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اس کی انڈکشن کی ہے. اور کوئٹہ گلیڈیٹر ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس نے ہمیشہ, یا عمر ایسوسیٹ نئے ٹیلنٹ کو سامنے لے کے آیا ہے وہ, اور بڑے پلیئر بنے ہیں بعد میں ایونچولی, اور سرفراز اس کی جیتی جاگتی مثال ہے. اگلا الزام معین خان پر کیا ہے, آئیے دیکھتے ہیں. چیف سلیکٹر معین خان 2015 کے ICC کرکٹ ورلڈ کپ میں بھارت سے شکست کے بعد کسینو اسکینڈل کا شکار ہو گئے. یہ کیسینو اور معین خان, یہ تو ہر ایک کے ذہن میں سوال آتا ہے کہ 2015 میں آپ چیف سلیکٹر تھے ایز این آبزرور, 2015 کے ورلڈ کپ میں بھیجا گیا اور اس بات کو فسانہ بنا دیا گیا, آپ کی کیسینو جانے کی بات کو. قومی اسمبلی میں بھی سوالات ہو رہے ہیں, ہر طرف سے اس پہ بہت کرٹیسزم شروع ہوا, اور اس وقت کے PCB کے چیئرمین شہریار خان نے یہ کیا کہ معین خان کو واپس بلا لیا جائے اس کرٹیسزم سے بچنے کے لیے. یہ سٹوری کیا تھی, یہ الزام کیا تھا معین خان پر کیسینو جانے کا؟ الزام تو حقیقت تھا, بالکل تھا. آئی تھنک وہ ٹائمنگ غلط تھی میری, اور فارچونیٹلی کہ میں اپنی فیملی کے ساتھ تھا وہاں پہ, اینڈ آئی وینٹ فار اے ڈنر بیکاز آئی نیور پلیڈ ان کیسینو, کبھی گیملنگ کبھی نہیں کی, نہ ایون میں نے اپنے پورے کیریئر میں, میرے تمام کولیگز اس بات کے گواہ ہیں کہ میں نے تو کبھی تاش بھی نہیں کھیلا. ناٹ ان آر ڈیفینس, میں صرف مائی ڈیفینس میں یہی کہوں گا کہ میری کوئی ایسی انٹینشن نہیں تھی. آئی تھنک کہ جب میڈیا کے پاس کوئی سٹوری نہیں ہوتی تو اسی طرح کی سٹوریز جو ہیں وہ بکتی ہیں, اور لوگوں کو جو ہے وہ اپنی طرف راغب کرتے ہیں دکھانے کے لیے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا. میری جگہ کوئی اور بھی گیا ہوا تو میرا نہیں خیال کہ اتنی بڑی کوئی چیز تھی, ایز لانگ ایز کہ اپنی فیملی کے ساتھ آپ جا رہے ہیں. اور کیسینو ناٹ اونلی اٹس مینٹ فار گیمبلنگ, دیر آر سو مینی تھنگس ویئر یو کین گو اینڈ انٹرٹین, لائک بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں. اور قابل احترام جج صاحب بھی ہمارے کیریئر میں ہمارے ساتھ ٹریول کرتے رہے, ان کو بھی دنیا کی بہت آگاہی ہے. تو میرا خیال ہے میرے اس جواب سے ضرور. لوگ کہتے ہیں کرائسٹ چرچ میں ویسٹ انڈیز کے میچ سے پہلے, اور کرائسٹ چرچ میں زلزلہ بھی آ چکا ہے, اور وہاں 6 بجے کے بعد ہوٹلز وغیرہ بند ہو جاتے ہیں. آپ نے جب اس وقت آپ کا بیان آیا تھا, آپ نے کلیریفائی کیا تھا کہ میں کھانا کھانے گیا تھا, یہ بات درست ہے؟ جی بالکل یہ درست ہے. میں نے تو معذرت کی ہے اس پہ, آفیشیل معذرت کی ہے اس چیز سے کہ بینگ اے چیف سلیکٹر میرا خیال ہے کہ میں اوور لک کر گیا اس چیز کو. میں ایک واقعی انٹینشن میری صرف کھانا کھانے کی تھی وہاں پہ جانے کی, لیکن ہمارے معاشرے میں کیسینو کا نام اس طرح لیا جاتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پہ صرف برے کام ہی ہوتے, اور اسی وجہ سے اتنا بڑا یہ جو ہے وہ شوشا اسکینڈل ٹائپ کہہ لیں آپ اس کو کہ میڈیا نے اس کو بنایا. بٹ مین حقیقت اگر دیکھا جائے تو یہ وہ لوگ تھے چند جو چاہتے تھے کہ کرکٹ بورڈ یا کرکٹرز کی طرف سے چیز کو ڈائیورٹ کیا جائے, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا انڈیا کے خلاف ہم میچ ہارے تھے ورلڈ کپ میں, اور تمام
لوگ تمام جو کنسرن لوگ تھے اس چیز کو بول کے اس کو اس طرف ڈائیورٹ کر دیا گیا تھا. تو اس میں میرا اپنا ذاتی خیال ہے اور کچھ مجھے بھی شواہد ملے کہ کچھ لوگ کرکٹ بورڈ کے بھی اس پوری کنٹروورسی میں شامل تھے جنہوں نے اس چیز کو ڈائیورٹ کیا میری طرف تاکہ اس ہار سے بچا جا سکے, اس کی جتنی جگہ سائی ہمارے لیے ہو رہی تھی اس سے بچا جائے اور اس کو کہنا چاہیے اسکیپ گوٹ بنا دیا جائے. لوگ یہ کہتے ہیں کہ معین خان وسیم اکرم کا فیوریٹ ہے, چاہے وہ آل اسٹارز 11 کے میچز ہوں وہاں وسیم اکرم کے ساتھ معین خان ہوتا ہے, چاہے کوئی اور تقریب ہو, چاہے کچھ بھی ہو, چاہے بزنس میں شراکت داری ہو, چاہے کوئی بھی چیز ہو, معین خان اور وسیم اکرم کا چولی دامن کا ساتھ ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ پاکستان میں اور بھی بہت سارے کرکٹرز تھے, معین خان وسیم اکرم کے اتنا قریب کیوں ہیں؟ آئی تھنک میری ہمیشہ فریکوینسی بہت اچھی رہی وسیم بھائی سے. ایز اے پلیئر یا ایز مائی کیپٹن میں ان کا سب آرڈینیٹ رہا ہوں ایز وائس کیپٹن بہت سال تک. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ مجھے جو سب سے اچھا وائس کیپٹن ملا وہ معین ملا ہے, جو کہ یہ سوچتا تھا کہ صرف ٹیم کو کس طرح لڑانا ہے اور کس طرح آگے لے کے چلنا ہے. اور یہ واحد بندہ ہے جس نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں نے اگلا کپتان بننا ہے یا میں نے کپتانی حاصل کرنی ہے. یہی وہ چیزیں ہوتی ہیں. آئی تھنک کوئی کسی کو لائک کرتا ہے, اس کی ٹرانسپیرنسی ہوتی ہے, اور جب بزنس میں بھی شراکت داری ہوتی ہے تو بھی یہی چیزیں گیج کی جاتی ہیں اور نظر آتی ہیں وہ چیزیں. تو میرا خیال ہے کہ وہ پوری ہو رہی ہے, میں فلفل کر رہا ہوں, یا وہ اپنی طرف سے جتنی مجھے رسپیکٹ دیتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید میں اتنی رسپیکٹ کا قابل نہیں ہوں, لیکن جتنی مجھے رسپیکٹ ملتی تو نیچرلی اس چیز کو دیکھتے ہوئے میرے دل میں بھی اللہ تعالیٰ محبت ڈالتا ہے, ان کے لیے رسپیکٹ ڈالتا ہے. 92 کا ورلڈ کپ وننگ ٹیم کے ممبر معین خان, آپ کی ایکسٹرا آرڈنری پرفارمنس ایز اے وکٹ کیپر, بیٹنگ میں بھی نیوزی لینڈ کے خلاف کون بھول سکتا ہے. 96 کا ورلڈ کپ جو تھا وہ راشد لطیف کھیلا, 99 کا ورلڈ کپ پھر معین خان کھیلا, پاکستان فائنل تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہوا. 2003 کا ورلڈ کپ پھر راشد لطیف کھیلا اور پھر معین ریٹائر ہو گیا. کیا دیکھتے ہیں, ایک کی باری آئی ایک کی باری گئی, اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اور آپ جو 2 ورلڈ کپ کا حصہ رہے, ایک جیتا پاکستان ایک فائنل میں پہنچا. آئی تھنک کہ یہ کہہ لیں کہ نیچرلی جس وقت میں سلیکٹ ہوا تھا اس وقت میری اچھی فارم تھی, جب راشد سلیکٹ ہوا اس وقت ان کی اچھی فارم تھی. 96 والے ٹور پہ جب راشد پہلی دفعہ ورلڈ کپ کھیلنے جا رہے تھے تو میں ایز سیکنڈ وکٹ کیپر تھا پاکستان کیمپ کے اندر, اور بالکل جینونلی تھا, اور بالکل سلیکٹر کی رائے صحیح تھی اس وقت, اور راشد کو سلیکٹ کرنا بالکل جینون تھا, اور میں نے اس چیز کو مائنڈ نہیں کیا, اور میں نے آگے بڑھنے کے لیے محنت کی, اپنی ان چیزوں کو دیکھا جہاں میں لیک کر رہا تھا. پاکستان پھر اگین میں کہوں گا کہ لکی پاکستان ہی رہا کہ دونوں کی پریزنس میں ہم کمپیٹ آپس میں کرتے تھے, اور ایونچولی پاکستان کرکٹ کو فائدہ ہوتا تھا, اس سے پاکستان کا نام دنیا کرکٹ میں بہت بڑا ہوتا تھا. آپ نے مثبت سوچ کی بات کی. معین خان نے کبھی کرکٹ بورڈ کے خلاف بیانات نہیں دیے, چاہے وہ بورڈ کا حصہ رہا ہو چاہے وہ بورڈ کا حصہ نہ رہا ہو. یہ اسٹریٹجی کیوں معین خان کی, یہ نیچر ہے یا معین خان وقتی طور پر اس اسٹریٹجی کو اپناتا ہے؟ اس کی کیا وجہ کیا ہے؟ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ جو سامنے جج کرنے والا ہے وہ چاہتا ہے معین خان کو غصے میں بیان دیتے ہوئے, لڑائی کے انداز میں بیان دیتے, بٹ میرا انداز ہی نہیں ہے. غصے میں آپ کبھی بھی اچھی بات نہیں کر سکتے. تو یہی میرا انداز رہا ہے ہمیشہ. کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں کرٹیسزم کرتا ہوں کرکٹ بورڈ پہ, ایسی بات نہیں ہے کہ میں صرف کرکٹ بورڈ کے جو ہے وہ ان کو کہنا چاہیے کہ جو آپ نے تعریفی کلمات میں یاد کرتا ہوں, جہاں بات ہوتی ہے بتانے والی, جہاں بہتری کی بات ہوتی ہے تو کوشش کی ہے کہ کنسٹرکٹیو قسم کے کامنٹ کیے جائیں رادر دین کہ پرسنلائز کیے جائیں اور لوگوں سے دشمنیاں مول لی جائیں. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا ایونچولی. 1990 سے 2004 تک 14 برس, بیچ میں ٹیم سے تھوڑا آؤٹ بھی ہوئے ان بھی ہوئے, 10 کپتانوں کی کپتانی میں معین خان کھیلا. عمران خان سے آپ شروع کریں, جاوید میاں, وسیم اکرم, سلیم ملک, راشد لطیف, رمیز راجہ, عامر سہیل, انضمام الحق, شاید میں کوئی مس کر رہا ہوں. تو اتنے سارے کپتانوں کی کپتانی میں آپ کھیلے, سب سے زیادہ کس کپتان کی کپتانی میں کھیلنے کا مزہ آیا معین خان کو؟ مجھے سب سے زیادہ وسیم اکرم کی کپتانی میں کھیلنے کا مزہ آیا. انفارچونیٹلی 93 میں جو ان کے خلاف بغاوت ہوئی تھی وہ نیچرلی امیچیورٹی تھی شاید, میرا خیال ہے وسیم بھائی کی اس وقت, لیکن ایونچولی انہوں نے اپنے آپ کو ٹھیک کیا, گروم کیا, اور آج آپ دیکھ لیں کہ اس معاشرے میں وسیم اکرم کی کیا ویلیو ہے. وہ کپتان واقعی بہت بڑے تھے اور انہوں نے بڑی اچھی اچھی پرفارمنسز دی ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ میں بہت زیادہ لائک. جج صاحب, آپ نے معین خان کی گفتگو سنی, آپ اب اپنا فیصلہ سنائیں.
मुकदमे की इस कार्रवाई में ये बहुत ज़रूरी है कि जिस पे इल्ज़ामात लगाए हों उसको पूरा मौका मिले सफाई का और आखिर में इंसाफ का। जिस शख्स पे इल्ज़ाम लगाया गया है वो पाकिस्तान का साबिक खिलाड़ी, फॉर्मर कैप्टन, कोच और मैनेजर, ये सब कुछ रहे हैं और पूरी दुनिया उन्होंने घूमी हुई है और सारे दुनिया के ख़िलाफ़ उन्होंने मैचेस खेले हुए हैं। जिस जहानत और जिस ऑनेस्टी और जिस मतानत के साथ उन्होंने तमाम इल्ज़ामात के जवाब दिए हैं, उससे मेरे पास और कोई गुंजाइश नहीं सिवाय इसके कि मैं ये कहूँ कि ये अदालत मोइन खां को बाइज़्ज़त बरी करती है। जी, आपने फैसला सुना हमारे जज कमर अहमद का। ये थी हमारी आज की एपिसोड। और जिस तरह से मोइन खान क्रिकेट खेलते थे, आज इसी तरह इस कटहरे में बैठकर उन्होंने तमाम तर सवालात के जवाबात बड़े एतमाद के साथ दिए, कहीं घबराहट का मुजाहरा नहीं किया। और जज साहब ने जिस तरह से डिसीजन दिया वो भी आपके सामने। हमें उम्मीद है कि हमारी ये एपिसोड पसंद आई होगी। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में एक नए मेहमान के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।